अस्सलाम वालेकुम। आज वज़ीर-ए-आज़म हाउस में इमरान खान की सदारत में एक इजलास हुआ। अच्छा, वो जोकर सारे इकट्ठे होते हैं, ऑनेस्टली आदमी को हंसी आती है देख के फुटेज। यानी वो यानी जी वो खुद अपने इमरान खान साहब ज़ाहिर है कि हमारे आप उन्हें क्या कहिए कि वो इस अजाब में होते हैं। उनको देख के सुबह तो वैसे उनको ज़्यादा उठना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अब उनकी ज़िंदगी यानी वो ऐसा लगता है इनके सारे जो जिनको वजीर किसी को बना रखा है, किसी को एडवाइज़र बना रखा है, किसी को कोई नाम दिया हुआ है, किसी को कोई नाम दिया हुआ है, वो बेचारे आधे लोग तो रात को अपने वो यानी वो ठीक कर रहे होते हैं। रात को पार्टी की होती है, वो मतलब है वो अपने आप को बेचारे थके हुए मतलब नॉर्मल करने की कोशिश कर रहे होते हैं। बाकी जो आधे हैं वो आने वाली रात की पार्टी की प्लानिंग कर रहे होते हैं। वो जो जलसों में म्यूजिक व्यूजिक होते थे, वो उस वक्त तो एक इंतखाबी जरूरत थी ना कि अवाम भी उस पार्टी में शरीक होते थे। हुकूमत जब से आई है अब तो जाहिर है कि इनकी अपनी पार्टी है, तो फिर अवाम की क्या जरूरत है। तो वो इनकी असल जो मसरूफियात हैं वो हैं कि ना चिल करें, लाइफ चिल चिल। तो खैर वो उन्होंने बुलाया अजलास। अब क्या वो मतलब है इजलास है कि चीन जाना है, तो चीन जाने से पहले तैयारी होनी है कि हमने इंफ्रास्ट्रक्चर पे क्या मदद मांगनी है, तजारत में क्या मांगनी है, टेक्नोलॉजी में क्या मांगनी है, कैश कितना मांगना है, यही है ना एजेंडा। अच्छा, अब ये एजेंडा सेटिंग जो है, ये अब अंदाजा लगाएं कि वज़ीर आज़म है मुल्क का, जिसने अपनी कैबिनेट को बुलाया हुआ है। दे आर सपोज टू बी द मोस्ट सीरियस पीपल। मतलब है सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के मुताबिक तो व्हाट इज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, मतलब फेडरल कैबिनेट इज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। अब फेडरल कैबिनेट है इस गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, उसकी अगर फुटेज आप देखें तो दुनिया में कोई भी देखेगा तो वो सोचेगा कि यार ये क्या, ये जोकरों का मुल्क है, मस्खरों का मुल्क है, ये गवर्नमेंट है। अच्छा, अब वो गवर्नमेंट जरा देखें क्या है। उन्होंने प्रेस रिलीज जारी की कि ये इजलास हुआ जी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, पूरी क्या पढ़ के सुनाऊं। इजलास में वफाकी वज़रा शौकत तरीन, वफाद चौधरी, असद उमर, अमाद अजहर, मशीर तजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद, ब्ला ब्ला। आगे जी, कौमी सलामती मशीर डॉक्टर मुहीद यूसुफ, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, इन्होंने शिरकत की। ये प्रेस रिलीज आ गई। उसके बाद एक दूसरी प्रेस रिलीज आई, और उसमें उन्होंने लिखा कि यानी वो सब कुछ वही रहा, एक नाम इसमें गायब था, वो था जनरल कमर जावेद बाजवा का। तो दूसरी प्रेस रिलीज जारी करवाई ये बताने के लिए कि जनरल कमर जावेद बाजवा इस मीटिंग में नहीं थे। ये मुकामी जोकरों की यानी हुकूमती जोकरों की वो एक मीटिंग है, और उन्होंने बैठ के यानी वो चीन में जाकर जो भी हमने करना, हम किसी के मोहताज नहीं, हम खुद जानते हैं, अपना काम करना जानते हैं, हम खुद चलना जानते हैं, प्लानिंग करना जानते हैं। और प्लानिंग करना जानते हैं खुद, हमें किसी की मदद की जरूरत नहीं है। और प्लानिंग क्या है कि प्रेस रिलीज गलत, उसके बाद दूसरी प्रेस रिलीज जारी हुई कि पहली गलत, उसके बाद फुटेज जारी करवाई, पूरा वो दिखाया कि जी ये लॉन में हम बैठे हुए संजीदा लोग बैठे हुए हैं। अब वो संजीदा बनने की कोशिश कर रहे होते हैं बेचारे इनके वजीर। यानी वो जब उनकी फुटेज बनती है ना, कभी गौर से देखिए, तो वो एकदम ना आपको यानी वो एक पेन पकड़ के कोई मोबाइल छोड़ता हुआ नजर आएगा, कोई फाइल की तरह बढ़ता हुआ नजर आएगा, कोई एकदम संजीदा बनने की कोशिश करता हुआ नजर आएगा, क्योंकि उसको मालूम है कि फिल्म बन रही है। तो वो ऐसे करके ना एकदम बड़ा संजीदा अपनी तरफ से संजीदगी तारी करने की कोशिश करते हैं बेचारे, कि हम संजीदा लगें, लोग हमें सीरियस लें। अच्छा, जोकर का मसला ये होता है कि वो बेचारा मतलब है कि अपना काम जब छोड़ के संजीदा बनने की कोशिश करता है तो लोगों को और हंसी आती है। यानी अब क्या करें, है ही जोकर, यही करेगा ना। खान साहब खुद भी जब बहुत संजीदा होने की कोशिश करते हैं तो जवाब में उसको देख के हंसी आ जाती है कि ये क्या कोशिश कर रहा है यार बेचारा। तो वो खैर जोकरों का हुआ। वो दो ये प्रेस रिलीज है। उसके बाद फिर वजाहत आई कि वो जो पहली प्रेस रिलीज थी उसमें हमने जनरल कमर जावेद बाजवा का नाम डाल दिया था, वो गलती से डाल दिया था। ये तैयारी हो रही है चीन के दौरे की, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बैठ के तैयारी कर रही है, ये जोकर सारे बैठे, और ये प्रेस रिलीज उसकी जो है गलत जारी करवाते हैं। फिर उसकी वजाहत के लिए दूसरी प्रेस रिलीज, फिर उसकी फुटेज। और अब ये जो सारा कुछ हो रहा है, बाय द वे, ये प्लानिंग जो ये जा रहा है जोकरों का वफ्द, आपके ख्याल में चाइनीज एम्बेसी नहीं है पाकिस्तान में? अब ज़ाहिर है कि उनके मुल्क में तो जा रहे हैं ना, तो चाइनीज एम्बेसी तो एक एक चीज को पढ़ रही होगी ना कि इस वक्त उनके मुल्क के कंसर्निंग जो है वो हो रहा है। तो अब बताइए कि चाइनीज एम्बेसी के जो ऑफिशियल हैं वो क्या कितनी संजीदगी से इस वज़ीर आज़म को लेंगे, वो कितनी संजीदगी से ये जो मस्करों और जोकरों की ये जोकरों का जो एक टोला है जो बैठा होता है, संजीदा बनने की कोशिश कर रहा होता है, इन जोकरों को यानी वो अब यानी बताइए, ये इनकी प्रेपरेशन है जो ये दुनिया को बता रहे हैं कि ये हम कर रहे हैं। उसमें इतना इंपॉर्टेंट नाम कहते हैं गलती से डल गया, बाद में वजाहत के लिए फुटेज जारी करवा रहे हैं कि ये देख लो अपनी आंखों से, वो नहीं बैठा हुआ। यार ना देना अल्लाह ने ना मतलब है, ये मिसाल है कि किस तरह से आप यानी एक आई एम सॉरी अबाउट माई, मैं जरा लाउड हंसता हूं, सॉरी, इट इज नेचुरल, आई कांट हेल्प इट। तो
اب آپ اندازہ لگائیں کہ وہ جنرل صاحب نہ لینے میں نہ دینے میں، اب یہ علیحدہ بحث ہے، یعنی آپ نے چکھارا مسالہ تو دے دیا نا باتیں بنانے والوں کو یعنی جو افواہ ساز فیکٹریاں کھلی ہوئی ہیں، اب ان کا جی چاہے کہ وہ اس بات کو کس طرح سے کر لیں. یعنی اب بہت سے لوگ کہیں گے کہ نہیں جنرل صاحب بیٹھے ہوئے تھے، وہی تو بتا کے آئے ہیں. بہت سے لوگ کہیں گے جنرل صاحب نہیں بیٹھے ہوئے تھے. اچھا، اب ایک ایسی ایک شخصیت جو اس موضوع میں خبر کا یعنی موضوع تھی ہی نہیں، یعنی وہ کہیں سے اس کو ہونا ہی نہیں چاہیے تھا، اس کا نام بیچ میں ڈال کے اس کو ڈبیٹ میں ڈلوا دیا. اب ہر جگہ وہ ظاہر ہے کہ ریومر ملز ہے، وہ چل پڑی. تو دیٹ از ہاؤ جوکروں کی یہ ٹیم، جب آپ جوکروں اور مسخروں سے یہ کام لیتے ہیں سنجیدہ کام، بھائی وہ اپنا اصل کام کریں جس میں وہ بہت اچھے ہیں. لوگوں کو ہنسائیں، کھلائیں، پارٹیاں کرائیں، مطلب گیم شیم سپورٹس وغیرہ ہیلدی ایکٹیویٹیز ہیں اس پر کام شام مطلب بات کریں، وہ میلے ویلے سے جائیں. ایونٹ مینجمنٹ مطلب ہماری جو وفاقی کابینہ ہے، ان میں سے بہت لوگ جو ہیں یہ ایونٹ مینیجر ہیں بہت اچھے. یعنی آپ نے اگر کوئی فنکشن ڈانس پارٹی کروانی ہو تو یہ آپ کو بڑا اچھا، یعنی ہر ماڈل ان کے پاس ہے، ہر ڈانسر ان کے پاس کانٹیکٹ ہے، رعایتی نرخوں پہ دے دیں گے. پھر چونکہ جتنے میوزک گروپس ہیں اور باقی لوازمات پارٹیز کے جو ہوتے ہیں، چونکہ ان کا تو روزانہ والا معاملہ ہے، تو ان کو کنسیشن یعنی ریٹس پہ یعنی یہ آپ کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. ان کو اپنا اصل کام کرنا چاہیے. ان کو وزارتوں سے استعفے دے کے تو یہ ایونٹ مینجمنٹ کے نام پر، نام تو ایونٹ مینجمنٹ رکھیں گے نا یار. اب کوئی مطلب عزت دار نام رکھنا ہوتا ہے، اگر انگلش میں ہو تو ذرا روپ پڑ جاتا ہے. تو ایونٹ مینجمنٹ کا بینر لگا کے نیچے اصل کام پارٹی آرگنائزر، چل لائف، یہ وہ مطلب ہے وہ جو گورا کہتا ہے نا انجوائے لائف، مطلب ایک ہی دفعہ کی زندگی ہے کہ آپ کس نے دیکھا. تو وہ اپنا نام رکھیں ایونٹ مینجمنٹ اور اپنا یہ والا کام کریں. کیا حکومت میں اپنی یعنی ملک کی تو بیڑا جو انہوں نے غرق کرنا تھا کر دیا، اپنا بھی اصل کام کریں. خیر، تو یہ ڈرامے بازیوں سے اور مسخروں کے ساتھ چلانے میں سے ان کی سنجیدگی کا یہ عالم ہے کہ یہ سنجیدگی کی اداکاری بھی کرتے ہیں تو سنجیدہ نہیں لگتے. اور ان کا کام یہ ہے کہ یہ جس دورے پر جا رہے ہیں اس کی پلاننگ کی پہلی بسم اللہ ہی غلط ہے، پریس ریلیز ہی غلط ہے، اور کوئی چھوٹی موٹی غلطی نہیں ہے کہ ٹام ڈیکن ہیری کوئی آگے بیٹھا ہوا تھا یا نہیں آگے بیٹھا ہوا تھا. یو آر ٹاکنگ اباؤٹ جنرل قمر جاوید باجوہ ہو از obviously the most powerful man in the entire country. اس کا نام لے کر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ اس پہ تھا، بعد میں کہتے ہیں نہیں اور فوٹیج ریلیز کراتے ہیں. یہ بگننگ ہے، یہ بسم اللہ ہے. اب چین میں ان جوکروں کا کیا اچھا نتیجہ یہ ہے کہ یہ ابھی سے ڈسکس اب یہ ہو رہا ہے کیونکہ یہ ماضی میں ایک دفعہ ہو چکا ہے کہ یہ چین کے دورے پہ جا تو بطور وزیر اعظم رہے ہیں، لیکن یہ نہ ہو کہ وہ ہمارے ہاں ایک بڑا ویسے محاورت تو عجیب ہے لیکن میں چلیں بے تکلفی سے کام لے لیتا ہوں. راتی ستی وزیر نال، سویرے اٹھی فقیر نال. مطلب ہے کہ ہمارے تو بھائی وزیر ملک میں اس طرح کے ہوتے ہیں کہ آپ وزیر سمجھ کے سپوز کسی کو ملے اور صبح جو ہے وہ بیکاری ہو چکا تھا، وہ رات حکومت جو ہے وہ جا چکی تھی. تو یہ اب ظاہر ہے کہ اس پس منظر میں یہ خدشات اور یہ گفتگو بھی ہے کہ عمران خان صاحب جا تو رہے ہیں بطور وزیر اعظم چین، یہ نہ ہو کہ وہیں انہیں اطلاع مل جائے، سیکورٹی کی گاڑیاں وڈرا ہونا شروع ہو جائیں اور وہ پتہ چلے کہ اب آپ نہیں رہے. نان سیریس لوگ، آپ ہمارے ایشوز دیکھیں کیا ہیں. یعنی آج ہی بلوچستان میں جو خبر ہے، ایک مقام پہ میں اس پر ایک علیحدہ ویلاگ خیر کروں گا کہ پی ٹی ایم کے ایک قافلے پر سیکورٹی فورسز نے کو اٹیک کیا ہے اور منظور پشتین کو ایک مرتبہ پھر اغوا کر لیا گیا ہے. اغوا سے مراد یہ نہیں کہ اغوا کر لیا گیا ہے، مطلب گرفتار کر لیا گیا ہے، ڈیٹین کر لیا گیا ہے یا حفاظتی تحویل میں لے لیا گیا ہے، وٹ ایور. اس پر انشاءاللہ میں اگلا ویلاگ، اس پر ایک اور ویلاگ کروں گا. لیکن حالات ہمارے یہ ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، ہے نا. اور ان حالات میں عمران خان صاحب چائنا جانے کے لیے، چائنا جو اس وقت امریکہ پورے ویسٹ کا کمپیٹیٹر ہے، اگلی کولڈ وار ویسٹ اور چین میں ہو رہی ہے. آپ دنیا کی تیاریاں دیکھ لیجئے چین کے ساتھ، اور چین کی تیاریاں دیکھ لیجئے جواب میں کیا ہیں. ہم چین کے ہمسائے ہیں، انڈیا کے بھی ہمسائے ہیں. جیوگرافی ہماری دیکھ لیجئے اور ہمارے حالات اپنے انٹرنل سیکورٹی کے دیکھ لیجئے، اکنامک ہماری حالات دیکھ لیجئے، سی پیک کا رول بیک ہونا دیکھ لیجئے. اور سی پیک کو رول بیک کے بعد چائنا سے جو ڈیمیجز ہو چکے ہیں، چین جتنا یعنی اگر ناراض ہے یا ہرٹ ہے، جن باتوں پر مس انڈرسٹینڈنگز ہیں، ہم ان کو اسٹیٹ لیول پہ کس طرح سے ریزالو کر سکتے ہیں. دونوں ریاستیں کس طرح سے، ظاہر اختلافات ہوتے ہیں، ظاہر ہے کہ ان کو ہم کس طرح سے منیمائز کر کے اپنے نقصان کو، یعنی ان کا نقصان جو ہوا اور ہمارا نقصان جو ہوا، اب اس کو ہم منیمائز کیسے کر سکتے ہیں. جو پروجیکٹس پاکستان کے اندر آدھے ادھورے رہ گئے ہیں، اب وہ کس طرح سے مکمل ہوں گے. یہ سنجیدہ ترین سوال ہیں، یہ مذاق نہیں ہے. اچھا، پھر اس کے بعد یہ کہ وہ جو منصوبے مکمل ہو چکے ہیں اس پر اگر ادائیگیوں پر، ری شیڈیولنگ پر، یعنی یہ ہیں وہ سنجیدہ معاملات. اس کے لیے سیریس لوگ چاہیے. آپ کو
یعنی ان حالات میں آج کی دنیا میں اور اس انٹرنل سیکورٹی اور اس فائنینشیل میس کے ساتھ جس میں ہم ہیں، یار آپ چائنا جا رہے ہیں اور چائنا جا کے آپ مطلب یہ کہ بجائے اس کنسٹرکٹیولی آپ ان کو انگیج کریں آن سیریس میٹرز، سیریس ایشوز، آپ کی تیاری یہ ہے، بسم اللہ یہ ہو رہی ہے، آپ کی بسم اللہ یہ ہو رہی ہے یار کہ آپ ابھی گئے نہیں ہیں چین، اور جانے سے پہلے آپ جو تیاری کر رہے ہیں کہ ہم نے چین جا کے یہ کرنا ہے اور تیاری کرنا ہے، اس تیاری کی پریس ریلیز کے آپ مطلب ہے شرکائی غلط بتا رہے ہیں، اور بعد میں تصحیح کر رہے ہیں کہ وہ تھے، بعد میں کہہ رہے ہیں نہیں تھے، پھر فوٹیج کہہ رہے ہیں کہ وہ نہیں تھے، پھر آپ دوسروں سے شکوہ کرتے ہیں کہ آپ کو وہ بھائی، وی لاگ میں اس بات پہ ختم کر رہا ہوں کہ پیپل ہو میٹر ان پاکستان اینڈ ایوری ویئر، مطلب پیپل ہو میٹر پاکستان میں خاص طور پہ، پلیز انڈرسٹینڈ کہ ہمارا جو ملک ہے، کیا مجھے بتانے کی ضرورت ہے کہ ہم کس دور سے گزر رہے ہیں؟ آپ میرے سے بہتر علم آپ کو ہونا چاہیے، بچے کو پتا ہے۔ وی نیڈ سیریس پیپل، ہمیں سنجیدہ لوگ چاہیے جو اس ملک کو لیڈ کریں، سنجیدہ، اور وہ آپ نے کہیں سے امپورٹ نہیں کرنے، لوگوں کو ووٹ کا حق دیں، لوگ منتخب کر لیں گے اپنے لیے قیادت، اور لوگ جو قیادت منتخب کریں گے وہ سنجیدہ قیادت ہوگی۔ ہمیں اس وقت اس میس میں پھنسے ہوئے ہیں، یہ طریقہ ہے، اس طرح یہ کاروبار مملکت چلتا ہے، یہ ہوتے ہیں مطلب اسٹیٹ افیئرز اس طرح سے چلتے ہیں۔ سیریس لوگ جو پہلے یہ کام کر چکے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔